बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब के साथ मैं हूं सलमान हैदर आपके सामने। और इस वीडियो को आप तक पहुंचाने के लिए दरअसल हमारा मकसद ये है कि हम आपको बताएं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी ये फ़लस्तीन और इज़राइल के इशू को लेकर किस तरह अब रिएक्ट कर रही है। मुस्लिम उम्मा की जानिब से कौन से बोल्ड स्टेप ऐसे उठाए गए हैं। सऊदी अरब का किरदार, जो बड़ा भाई है मुस्लिम उम्मा का, वो क्या इस तरह का प्ले कर रहा है। ईरान की एक्टिविटी क्या है। ईरान ने अपना सबसे टॉप का बंदा शाम में भेजा है हिजबुल्लाह से बात करने के लिए। ये इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताना है। और तीसरी वीडियो के अंदर मैंने आपको जो चीज़ बतानी है ना, वो चीज़ है कि तुर्की के रजब तैयब एर्दोगान ने प्यूटन से गुफ्तगू की है और उन्होंने मजम्मत नहीं की है। उनका मरम्मत का पूरा पूरा इरादा है। उन्होंने किस तरह से मदद की डिमांड की है, सलामती कौंसिल को किस तरह टारगेट किया है, यूनाइटेड नेशन को किस तरह किरदार अदा करने के लिए डायरेक्शन दी है, और इजराइल के लिए किस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। ये कम अज़ कम एक मुसलमान हुक्मरान को सूट करता है। ये तमाम पेशरफ्त मैंने आपको बतानी है। और इसी वीडियो के अंदर मैंने आपको ये पेशरफ्त भी बतानी है कि दुश्मन के कैंप में क्या खबरें हैं कि दरअसल इन 3 दिन के जानलेवा हमलों में जो दुश्मन ने नुकसान किया है, दरअसल कितना नुकसान हुआ है। चाहे इसके इंसानी ज़िंदगियों के नुकसान की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये सारी डिटेल्स मैंने आपको बतानी है, लेकिन डिटेल्स पे जाने से पहले आपसे हमेशा एक तरह रिक्वेस्ट करूँगा, काइंडली इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, सलमान हैदर ऑफिशियल को। और साथ साथ ये आपसे रिक्वेस्ट करनी होगी कि बेल आइकन दबा दें, ताकि नेक्स्ट टाइम आने वाले वक्त में आप तक वीडियोस भी इस तरह मौसूल होती रहें। आपको फीडबैक से आगाह करें, क्योंकि ये हमें स्ट्रेंथन करती है। रोज़ आपकी खुशी के लिए यूँ सामने आना और आपको तसल्ली देने के लिए और आप करने के लिए इसके एक टीम वर्क है पूरा। जब हम ये काम करते हैं तो हमें फ़ीडबैक भी रिक्वायर्ड है। आपसे सिर्फ फ़ीडबैक ही रिक्वायर्ड है। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। डिटेल में मैं आपको पढ़ता हूँ जी। सबसे पहले मैं दुश्मन के मोर्चों से मुतल्लिक अगर आपको मैं अपडेट करूँ तो उनके हिसाब से उन्होंने 3 दिनों में 48 फ़लस्तीनी कत्ल कर दिए। उन्होंने 48 फ़लस्तीनी शहीद किए हैं। रेफरेंस में आपको यरूशलेम पोस्ट का दे रहा हूँ जी। उन्होंने कहा है कि हमारे IDF के हमलों के अंदर और एयर स्ट्राइक के अंदर टोटल 48 फ़लस्तीनी कत्ल किए गए हैं। वो कहते हैं जिसमें से 14 बच्चे भी शामिल हैं और 304 कुल अफराद हैं। मैं मस्जिद अक्सा की आग लगाने से लेके नमाज के दौरान उनके हमलों में 304 ज़ख्मी हैं। चैस की असल हकीकत यह है कि फ़लस्तीनियों का इससे कई ज़्यादा खून बहा है। अज़ियतनाक मनाजिर उससे बड़े कोई नहीं है कि मस्जिद अक्सा के किस्से को आग लगी हो, जिसको सिर्फ़ एक दरख्त का नाम दिया जा रहा है। एक पुराना दरख्त था जिसकी बिना पर उसको आग लगी और उसको साइप्रस ट्री का नाम दिया इसराइली मीडिया ने। उन्होंने कहा हमने कोई इतना बड़ा नुकसान नहीं किया। अच्छा, दूसरी जो बड़ी अहम तरीन पेशरफ्त मैं आपको बता रहा हूँ, सऊदी अरब ने मजम्मत से आगे नहीं बढ़ा है। सऊदी अरब, ये सबसे बड़ी तकलीफ़ और अज़ियत वाली चीज़ है। सबसे बड़ी तकलीफ़ और अज़ियत वाली चीज़ है। बहरहाल उसने उर्दन के शाह को कॉल ज़रूर की है कि जनाब इज़राइल और फ़लस्तीनियों के दरमियान तस्फ़िया कराने के लिए अपना किरदार अदा करें। है कोई उर्दन की से? मुझे बताएं ना, क्या है उर्दन? बता दें क्या है, उसकी क्या स्टेक है अरब में, क्या इंपॉर्टेंस है, क्या देता है इसराइल को स्वाय अपनी सरजमीन के। मुझे बताएं ना, क्या देता है स्वाय ट्रेड के रास्ते के। इसराइल की हर तरह से मदद ही करता है, तो वो फ़लस्तीन के लिए क्या किरदार अदा करेगा। पर ये समझ के जो सऊदी फरमा रवा है, उन्होंने अपनी हुज्जत तमाम कर दी है। मैं आपको दूसरे एक्ट्स भी बताता हूँ। दूसरा एक्ट ये है जो मेरे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सऊदी अरब और उर्दन ने और दूसरा ने कहा है कि इतनी स्टेटमेंट ज़रूर दी है कि फ़लस्तीन को प्रोटेक्ट करना है और इसराइल के हवाले से हम हर मुमकिन कोशिश ये करेंगे कि मामला अमन व अमान से हल हो जाए। हमारी प्रायोरिटी है कि फ़लस्तीन को प्रोटेक्ट करना है। कैसे करना है, कोई प्लान ऑफ एक्शन नहीं दिया गया। दूसरी पेशरफ्त जो सबसे बड़ी है जी, ईरान के वज़ीर ख़ारजा, ईरानी सदर हसन रूहानी ने और रूहानी पेशवा आयतुल्लाह ख़ामनाई ने अपने वज़ीर ख़ारजा को शाम भेजा है कि इज़राइल से किस तरह निपटना है। इस सिलसिले में ईरान की मज़ीद कितनी मदद दरकार है शामी फ़ौजियों को, कितनी मदद दरकार है हिज़्बुल्लाह को। हसन नसरुल्लाह से यहाँ मुलाकात होनी ही होनी है।
یا خفیہ ہو یا میڈیا کے سامنے، ہونی ہی ہونی ہے، کیونکہ واحد سب سے بڑا تھریٹ اس والے خطے میں شام کی طرف سے اگر وہ ہے نا، وہ حزب اللہ کو ہے۔ میں نے بولا، میری پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ میرے پاس کچھ ویڈیو ایسی موصول ہوئی ہیں کہ حزب اللہ نے تواتر سے میزائل اٹیک کر کے اللہ اکبر کے نعرے تکبیر اور حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر کی آیت کی تلاوت کرتے ہوئے میزائل داغے گئے ہیں وسطی اسرائیل کے اندر، جس سے بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، سینکڑوں عمارتیں منہدم ہوئی ہیں، اور اسرائیل کا جو سسٹم ہے نا، ڈوم انٹرسیپشن سسٹم، وہ یہاں ناکام ہوا ہے۔ میرے پاس ابھی تک انٹرنیشنلی اتھینٹیکیشن اس کی مجھے نہیں ملی، لیکن میرے پاس وہ ویڈیو ضرور ہیں جس پہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر کہہ کے حزب اللہ کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے اسرائیل پہ حالیہ دنوں میں فلسطینیوں پر روا رکھے گئے ظلم کی وجہ سے۔ وہ حزب اللہ جس کو 100% سپورٹ شامی حکومت تو کرتی ہے لیکن ایران کرتا ہے۔ جی ہاں، تو میں آپ کو بتاتا ایران کے وزیر خارجہ کو شام بھیجا گیا ہے کہ اسرائیل کے داند کیسے کھٹے کرنے ہیں، یہ معصوم مسلمانوں کی شہادت کا بدلہ کیسے لینا ہے۔ اس نے کوئی سلامتی کونسل نہیں بولا، ایران نے کوئی میسج دے کے نہیں بھیجا کہ اقوام متحدہ میں کیسے آواز بلند کرنی ہے۔ دے آلریڈی نو دیٹ کہ یار یہ ہیں کون، مسلمانوں کا خون ان کے لیے کتنا ارزاں ہے۔ یہ صلح کی بات کر رہے ہیں، صلح کس کی، کس چیز کی صلح؟ مسلمانوں کی جگہ پر قبضہ ہے، ادھر کے لیے سپریم کورٹ نے آرڈر دیا ہے، یہ اپنی 1 انچ زمین دے دیں گے۔ اس بار نہیں ہو رہا۔ حزب اللہ حماس اور حزب اللہ کی جو میں ٹیم ورک دیکھ رہا ہوں نا، جو ان کا اپنا لوکل انٹیلیجنس سسٹم بیسڈ حملے دیکھ رہا ہوں نا، خود اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ تاریخ میں نہیں ایسا ہوا، کئی دہائیوں بعد۔ اور آپ کو سب سے بڑی ایک بات بتاؤں، جتنے بھی ریٹائرڈ فوجی ہیں نا جی، ریٹائرڈ فوجی، ان کا اجلاس پر طلب کیا ہوا ہے، ابھی تک اس کی منٹ سامنے نہیں آئی ہیں، ان کو بلایا ہوا ہے کہ جناب کئی دہائیوں پہلے آپ نے فلسطینیوں سے نپٹا تھا، کیسے نپٹا تھا، خاک نپٹا تھا، کیا کرنا چاہیے اس موقع پر۔ اس وقت ویٹرنز، سب جو اسرائیلی جو فوجی ہیں نا، اس کو ویٹرنز بولتے ہیں، ان کو طلب کیا گیا ہوا ہے تاکہ پلیز بتائیں کہ فلسطینیوں سے نپٹنا کیسے۔ اچھا، تیسری اور اہم اور سب سے بڑی پیش رفت جو اس ویڈیو کا لب لباب ہے وہ یہ ہے، ایران نے روسی صدر کو فون کیا ہے، اور فون کر کے انہوں نے بولا ہے کہ سب سے بہترین ہتھیار کا استعمال ہم لوگ کرنا چاہ رہے ہیں۔ کہاں؟ اسرائیل کے اوپر۔ ایرانی صدر کی گفتگو ہوئی ہے ترکی رجب طیب ایردوان کی گفتگو ہوئی ہے روس کے صدر پوٹن سے، اور رجب طیب ایردوان نے ہمیشہ کی طرح دل جیتے جی مسلم امہ کے، ہمیشہ کی طرح۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایردوان نے کہا ہے کہ عالمی برادری اسرائیل کو صحیح سبق سکھانے کے لیے تیار ہو جائے۔ عالمی برادری اسرائیل کو صحیح سبق سکھانے کے لیے، پھر میں بتاؤں یہ سفارتی جملہ نہیں ہے، یہ جملے ملکوں کے سربراہ نہیں بولتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح جاری ہے بات، یہ روس کے صدر کو کہہ رہے ہیں طیب ایردوان، اور انہوں نے کہا ہے کہ دنیا دباؤ ڈالے اسرائیل کے خلاف کہ جو اس نے خون بہانا شروع کیا ہے فلسطین کے اوپر۔ یہ ایک مذمتی جملہ تھا۔ انہوں نے ساتھ روسی صدر کو کہا ہے کہ یروشلم کی جو صورتحال ہے نا، یہ ایک اسٹرانگ اینڈ ڈیٹرنٹ لیسن کی متقاضی ہے۔ کتنا سخت لفظ ہے، اسٹرانگ اور ڈیٹرنٹ لیسن جو اسرائیل کو دینا ہے۔ یہ طیب ایردوان صاحب کہہ رہے ہیں۔ یہ ہوتا مسلم لیڈر جس کو بے خوف ہو، جس کو کسی سٹیک کی فکر نہ ہو، اس کو صرف مسجد اقصیٰ کی فکر ہو۔ انہوں نے کہا سیکیورٹی کونسل کو مداخلت کرنی چاہیے، درخواست دی کہ مداخلت کرنی چاہیے، اس سے بڑا خون خرابہ کیا ہوگا۔ انہوں نے کہا سیکیورٹی کونسل کو جلدی اسرائیل کو ایک واضح پیغام دینا چاہیے۔ یہ متقاضی ہیں رجب طیب ایردوان۔ اور سب سے بڑی بات جو ہے نا، انہوں نے کہا ہے رجب طیب ایردوان نے کہ انٹرنیشنل پروٹیکشن فورس کو فلسطینیوں کے شیلٹر کے لیے فوراً تعینات کیا جائے۔ انٹرنیشنل پروٹیکشن فورس جو یونائٹڈ نیشن کے زیر کمانڈ چلتی ہے، ان کو فلسطینیوں کی صرف پروٹیکشن کے لیے استعمال کیا جائے تاکہ اسرائیل کا اصل مکروہ، گندا، نجس اور ظالم چہرہ دنیا دیکھ سکے۔ یہ کوئی چھوٹا مطالبہ نہیں ہے۔ اور ساتھ روس کو انہوں نے کہا ہے کہ ہماری مدد کریں۔ آپ کو میں بتا دوں
کہ ترکیوں کی فورس کی ایک بہت بڑی تعداد اس وقت شام کی سرزمین پر ہے. روس اس وقت سیریا کے اندر موجود ہے. S-400 اس کا ڈپلوائے ہے سیریا کے اندر. صرف اور صرف یہ آفر اور یہ کال ایک ایکشن کی متقاضی ہے جو بھرپور طریقے سے اشارہ کریں کہ S-400 اور S-500 اگر حماس کو یا فلسطینیوں کو مل گیا نا تو بس اینٹ سے اینٹ بچ جانی ہے. اور اس کے لیے آپ بھی تیار ہیں اور میں بھی تیار ہوں. ویڈیو کے آخر میں ایک بار پھر سے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن دبا دیں اور کمنٹس میں ضرور مجھے آگاہ کیجیے گا. اپنا ڈھیروں بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پھر سے مسجد اقصی زندہ باد, فلسطین زندہ باد, اور مسلمانوں کو انشاءاللہ تعالی کامیابی نصیب ہو. یاد دیجیے, خدا حافظ.